इधर आओ। वो धाड़ा। वो ड्रेसिंग रूम में जा रही थी जब शाह जी ने उसे बुलाया। जी जी जी। वो डरी सहमी छोटे छोटे कदम उठाती उसके सामने आई। सुबह से कितनी मर्तबा बुलाया है, क्यों नहीं आई? उसके पास पहुंचते ही शाह ने बेदर्दी से उसका बाजू दबोच कर अपने करीब किया। वो मैं बीबी जान के पास थी। मुझसे भाग रही हो? वो उसकी आंखों में देख कर घबराया। नहीं नहीं, वो मैं। चट्टाख। एक जोरदार थप्पड़ उसके होश उड़ा गया। इससे पहले कि वो गिरती उसकी कमर जकड़ी जा चुकी थी। बंद करो ये रोना, नफरत है मुझे तुम्हारे इन आंसुओं से। उसने कपकपाते हाथों से अपनी आंखें रगड़ी जिनमें बेतहाशा खौफ था। मेरी क्या गलती है? क्यों मेरे साथ मुझे मम्मा के पास? जब आंसुओं पे इख्तियार ना रहा तो वो हिचकियां ले के उसे फरियादें करने लगी। उसके अल्फाज मुकम्मल होने से पहले शाह उस पे बरस पड़ा और उसे बेदर्दी से थप्पड़ मारता गया। आह! थप्पड़ों से उसका पूरा चेहरा सुर्ख हो गया। होंठ का किनारा फट गया। वो लड़खड़ा के जमीन पर बैठ गई और फूट फूट के रोने लगी। शाह उसकी तरफ कदम बढ़ा रहा था और वो पीछे खिसके जा रही थी। 2 सेकंड भी उसे ना लगे वो उसके सर पर जा पहुंचा। उसके बाल मुट्ठी में जकड़ के फुनकारा। तुम ही तो अजाब हो। तुम्हारे भाई ने मुझसे बदला लेने के लिए मेरे मासूम बच्चे को मारा, सिर्फ तुम्हारी वजह से। तुम अजाब हो सबकी जिंदगियों में। तुम्हारी वजह से माह चली गई, सिर्फ तुम्हारी वजह से। और तुम पूछती हो तुम्हारा कसूर क्या है? वो सुर्ख आंखों से उसे देख रहा था जो मुंह छुपाए रो रही थी। शाह ने उसके बाल छोड़े और अगला हुक्म सुनाया जिसे सुनकर उसकी रूह तक कांप गई। बंद करो ये रोना और 5 मिनट में हुलिया दुरुस्त करके आओ। वो शिद्दत से रो दी। तुम्हें सुनाई नहीं दिया? जी जी। इससे पहले कि वो मजीद गुस्सा होता वो लड़खड़ाते कदमों से ड्रेसिंग रूम की जानिब भागी चली आई। ठंडे पानी से चेहरा धोया तो जलन कुछ कम हुई और चेंज करके बाहर जाने लगी जहां एक और स्याह रात उसकी मुंतजिर थी। ले लो वापस ये आंसू, ये तड़प और ये यादें सारी। नहीं तुम मेरे तो ये सजाएं कैसी। बाबा बाबा। वो भागती हुई असलान के पास आई और आते ही अपने बाबा के गले लग गई। बाबा, मैंने आपका इतना वेट किया, मुझे बहुत डर लग रहा था। आपने कॉल भी नहीं की। फिर भाई ने बताया आपकी फ्लाइट कैंसिल हो गई है। वो आंखों में नमी लिए अजलान से शिकायत कर रही थी। हया मेरी जान, मैंने कॉल की थी, तुम्हारा फोन बंद था। फिर शामिर को कॉल की। हया की पेशानी पे बोसा देकर कहा, बाबा मैं बहुत परेशान हो गई थी। जानता हूँ, तभी तो सबसे पहले तुम्हें कॉल की। हया रो नहीं, देखो मुझे भी परेशान कर रही हो। जानती हो मुझसे तुम्हारा रोना बर्दाश्त नहीं होता। अच्छा इधर देखो मैं क्या लाया हूँ। उसने बच्चों की तरह मुंह फैलाकर कहा तो अजलान बेख्तियार हंस दिया। चलो। वो दोनों सूटकेस के पास आए। अजलान के कहने पर हया ने उसे खोला और जैसे ही उसकी नज़र चीज़ों पर पड़ी उसकी आंखें चमक गईं। बाबा ये सारी चॉकलेट्स मेरी हैं ना, मैं उमर भाई को नहीं दूंगी। वो पैकेट से चॉकलेट्स निकाल कर खाने लगी। अजलान किसी बिजनेस के सिलसिले में 1 हफ्ते के लिए लंदन गया था और हया ने खास हदायत देकर भेजा था कि उसके लिए चॉकलेट लाना ना भूले। हाँ भाई तुम ही खाना, मैं उमर के लिए भी और लाया हूँ। बाबा आप क्यों लाए उस बदतमीज के लिए? आपको पता है उन्होंने मेरी फ्रेंड्स के सामने कितनी इंसल्ट की। अफशीन जब मुझसे मिलने आई तो क्या क्या नहीं कहा उससे। क्यों क्या कहा? अजलान मजनूई लहजे गुस्से से बोला। यही कि मैं कामचोर हूँ और मम्मा जब कोई काम मुझे बोलती है मैं ताई अम्मी के यहाँ भाग जाती हूँ। हया चॉकलेट खाने में इस कदर मगन थी कि अजलान के होंठों पर मुस्कुराहट न देख सकी। डोंट वरी, उस गधे को मैं देख लूंगा। अजलान ने मसनूई गुस्से से कहा, तुम ये ड्रेसेस देखो, सानी और तुम्हारे लिए हैं और बाकी जो सूटकेस में है वो भाभी को देना, वो अनाया के लिए हैं। वाह बाबा, इतनी सारी चीजें और ये ड्रेसेस कितने खूबसूरत हैं। आप सानी भाभी और मेरे लिए सेम ड्रेसेस लाए हैं। अब वो एक एक ड्रेस को खोल कर देख रही थी। एक ही डिजाइन के तकरीबन 2 ड्रेसेस थे। हाँ प्रिंसेस। अजलान ने कोट उतारा और मोबाइल निकाल के कोई नंबर डायल करने लगा। थैंक यू सो मच बाबा, यू आर ग्रेट। अजलान मुस्कुराया, आखिर उन्हीं के लिए तो जीता था। वो उसकी नज़र मोबाइल पर थी। दूसरी तरफ से कॉल अटेंड हो गई। कब से कॉल कर रहा हूँ यार, बिल्कुल माँ पर गए हो। तंग करके मज़ा आता है। सलाम बाबा। अजलान की आखिरी बात पर मीर की मुस्कुराहट गहरी हो गई। बाबा यानी अभी तक ममा से मुलाकात नहीं हुई, तभी मुझ पर बरस रहे हैं। वो अपने कैबिन में बैठा पेपर्स चेक करते साथ चाय की चुस्कियां ले रहा था। डील का क्या हुआ? कॉल आई उनकी? अजलान ने इसका सवाल नज़रअंदाज किया।
جی بابا، کال آئی اور سوری ٹو سے آپ کو اگلے 20 منٹ میں آفس آنا ہے۔ مسٹر جیک نے کہا ہے ڈیل آپ ہی سائن کریں گے۔ اچھا میں آتا ہوں۔ اذلان کال کاٹنے والا تھا کہ میر بولا پاپا مما سے مل لینا، ورنہ مجھے یقین ہے یہ ڈیل ہاتھ سے جائے گی۔ ویسے آپ کے بغیر خوش بہت تھی، بس بھنگڑا ڈالنا رہ گیا تھا۔ میر نے جلتے پہ نمک کا کام کیا۔ اذلان کو تنگ کر کے اسے ایک الگ ہی مزہ آتا ہے۔ بالکل ماں پر گیا ہے۔ اذلان کی بڑبڑاہٹ میر کو واضح سنائی دی، جسے سن کر اس نے باقاعدہ کہکا لگایا۔ حیا جو کب سے کپڑے دیکھ رہی تھی اذلان کے فارغ ہونے پہ پوچھ بیٹھی، بابا اس بیگ میں کیا ہے؟ اذلان مسکرایا، بابا اس پورے بیگ میں مما کے گفٹس ہیں۔ وہ حیرانگی سے اذلان کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اذلان کی مسکراہٹ سے جان گئی تھی سامان نور کے لیے ہے ہم۔ اچھا اب جاؤ نور کو بلا لاؤ اور جلدی بھیجنا۔ جی بابا۔ ماما کے بغیر آپ کا گزارا کہاں؟ وہ مسکراہٹ دبا کے بولی۔ کچھ کہا؟ اذلان نے موبائل سے نظر ہٹا کر اسے دیکھا۔ نہیں بابا میں جاتی ہوں، وہ کہے کہ فوراً نکل گئی۔ اذلان بے چینی سے اس کا انتظار کرنے لگا۔ بی بی جان مجھے ایک دفعہ مما سے بات کرنے دیں پلیز۔ وہ بی بی جان کے گلے لگ کر رونے لگی۔ بیٹا شاہ نے کچھ کہا؟ بی بی جان اس کی حالت دیکھ کر سمجھ گئی اب وہ اپنے پوتے کو کیسے سمجھائیں جو انتقام کی آگ میں خود کا نقصان کر رہا ہے۔ نہیں بی بی جان بس وہ امی کی یاد آ رہی ہے۔ وہ آنسو صاف کرنے لگی۔ وہ دوبارہ یہ غلطی نہیں کر سکتی تھی۔ اسے اب بھی یاد ہے جب وہ یہاں شادی کر کے آئی تھی کتنی خوش تھی وہ اپنی محبت کو پا کر، لیکن جب اسے حقیقت کا علم ہوا تھا کتنا روئی تھی وہ اپنی ماں کے جھوٹ پر، جنہوں نے اسے یہ کہہ کر بھیجا تھا کہ شاہ تمہیں بہت خوش رکھے گا۔ کاش مما آپ بیٹی کا حال دیکھتی جو آپ کے بیٹے نے کیا ہے۔ اسے اپنی شادی کی رات علم ہوا تھا کہ وہ خون بہا میں آئی ہے، اور جب شاہ کا رویہ اس نے بی بی جان کو بتایا، پھر اس شخص نے جو اس کے ساتھ کیا سوچتے ہی اس کی روح کانپ جاتی ہے۔ پورے 1 ہفتے تک وہ ایسی جگہ میں قید تھی جس کے بارے میں وہ یہ تک نہیں جانتی تھی کہ وہ پاکستان میں بھی ہے یا نہیں۔ بیٹا فون میرے پاس نہیں، میں کسی سے منگواتی ہوں۔ ایک تو سب یہاں ملے ہوئے ہیں، سب خبریں شاہ پتر کو دے دیتے ہیں۔ تو فکر نہ کر، میں بات کروا دوں گی، بس رویا نہ کر۔ میرے بچے میری لاڈلی پوتی ہے نا۔ بی بی جان اس کا سر اپنی گود میں رکھے اس کے بال سہلانے لگی۔ یہ وہ پوتی تھی جو ان کو مرادوں کے بعد حاصل ہوئی تھی۔ بی بی جان وہ ماہا سے بہت محبت کرتے تھے نا؟ کب سے دل میں چھپا سوال آج بی بی جان سے پوچھ ہی لیا۔ ہنی نے اسے بتایا تھا اکثر شاہ اور ماہا کی لڑائی ہوتی بچوں کی وجہ سے۔ ماہا کو گھریلو عورتوں سے سخت نفرت تھی اور شاہ کو ماہا جیسی عورتوں سے، لیکن اس کا دل، اس کا دماغ اس بات کی چیخ چیخ کے گواہی دیتا کہ شاہ کی پہلی اور آخری محبت ماہا ہے۔ نہیں بیٹا، وہ تو ماہا خود شاہ ہر وقت شاہ پتر کے پیچھے پڑی رہتی تھی، بچوں پہ بھی دھیان نہیں دیتی تھی۔ ہنی کو تو ملازموں کے آسرے چھوڑ رکھا تھا۔ شاہ نے بتایا تھا وہ پاکستان آنا چاہتا تھا لیکن ماہا نہیں آنے دیتی تھی۔ اسے ہر وقت ڈر لگا رہتا کہ کہیں شاہ اسے چھوڑ نہ دے، اور وہ بچوں کی وجہ سے مجبور تھا۔ وہاں قانون کے مطابق بچے ماں کے پاس رہتے ہیں۔ میرے شاہ کو ہمیشہ سے بچوں سے خاص لگاؤ تھا۔ وہ تو ہر وقت بس بچوں میں گم رہتا۔ اس کا چھوٹا بیٹا بی بی جان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ جان تھی شاہ کی اس میں، وہ بالکل ٹوٹ گیا تھا جب 3 سالہ عمر کی لاش اس گھر میں آئی تھی۔ وہ بی بی جان کے گلے لگی۔ وہ خود اس وقت کو یاد کر کے خوف زدہ ہو جاتی۔ پتر ایک بات کہوں؟ جی بی بی جان۔ وہ بی بی جان سے الگ ہو کر ان کی گود میں سر رکھے آنکھیں موند گئی۔ جو سکون اسے بی بی جان کی آغوش میں ملتا وہ دنیا کی کسی شے میں نہیں۔ مجھے لگتا ہے شاہ نے کسی مجبوری میں ماہا سے شادی کی ہے۔ پسند وہ تجھے کرتا تھا۔ زخمی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں کو چھو گئی۔ نہیں بی بی جان، آپ نہیں جانتی، وہ ماہا کے دیوانے ہیں۔ مجھ سے پوچھیں جو ہر روز اس گناہ کی سزا سہتی ہے جو اس نے کیا ہی نہیں۔ وہ سوچ کے رہ گئی۔ بی بی جان وہ جانتے تھے نا میں ان کی بچپن کی منگیتر ہوں؟ ہاں بیٹا، بچپن میں خود وہ ہر وقت تیرے پیچھے بھاگتا، پورے گھر میں تجھے لیے گھومتا تھا۔ شاہ 15 سال کا تھا جب تو پیدا ہوئی تھی، بہت پیار کرتا تھا تجھ سے، کسی کو ہاتھ لگانے تک نہیں دیتا تھا۔ ایک دفعہ وہ تیری ماں سے لڑ گیا تھا جب تو 5 سال کی تھی، تو کسی بات پہ تھپڑ پڑا تھا تو شاہ لڑنے لگا تھا کہ معصوم بچی کو کیوں مارا۔ تب سے تیری ماں کی بھی یہی خواہش تھی تم دونوں کی شادی ہو، پر ایسے ہوگی یہ نہ سوچا۔ بی بی جان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس کے لیے یہ بات نہیں تھی، بچپن ہی سے وہ یہ باتیں سنتی آ رہی ہے۔ بس فرق اتنا ہے، پہلے اسے اپنی قسمت پہ رشک آتا تھا، اب اسے خود سے زیادہ بدقسمت کوئی نہیں لگتا تھا۔ دستک کی آواز پہ بی بی جان نے اندر کی آنے کی اجازت دی۔ آ جاؤ۔ ملازمہ اندر آئی۔
بی بی جان، وہ بی بی جی کو شاہ صاحب بلا رہے ہیں۔ جا پتر، محبت بھرے لہجے میں کہتے ہوئے انہوں نے اس کے بال سولائے۔ وہ اٹھ بیٹھی اور ملازمہ کے ساتھ چال لی۔ دل زور سے دھڑک رہا تھا، نہ جانے اب کیوں بلایا ہے۔ حیا کچن میں نور اور عائشہ کے پاس چلی گئی۔ ماما، بابا آپ کو بلا رہے ہیں، آپ کے بغیر ان کا دل نہیں لگتا۔